बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, इक़्तिदार एक ऐसा नशा है कि बरसों अगर इस नशे के इस्तेमाल के बाद ये नशा छूट जाए, इक़्तिदार चला जाए, तो ये आपको जहनी मरीज बना दिया करता है। पाकिस्तान का शरीफ खानदान जो तकरीबन 3-4 दहाइयों से जो है वो इक़्तिदार का हिस्सा रहा, जब से इक़्तिदार उनके हाथ से निकला है, बारी बारी ये शरीफ खानदान जो है वो जहनी मरीज बनता गया और ये मर्ज जो है वो दिन ब दिन शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। पहले जो है वो नवाज शरीफ जो है सबसे पहले इसका शिकार हुए, उनकी जानिब से बहके से बयानात आना शुरू हुए। उसके बाद फिर मरियम नवाज भी जो है वो इसका शिकार होगी। इस खानदान के जो एक फ़र्द हैं शहबाज शरीफ, उनका ये ख्याल था और वो ये समझते थे कि शायद जो है वो पंजाब उनके हाथ से कभी भी नहीं निकलने वाला। मरकज़ में क्योंकि नवाज शरीफ हुआ करते थे और वहाँ पर जो है वो उनके वारसीन में मरियम नवाज शामिल थी और पंजाब क्यों में शहबाज शरीफ के हाथ होता था, तो शहबाज शरीफ समझते थे कि पहले वो फिर उनके बाद उनके बेटे, ये दोनों जो शरीफ भाई हैं, इनके दरमियान ये मामला तय था। शहबाज शरीफ गुज़श्ता कुछ अरसे से इसलिए चुप थे कि इमरान खान नाकाम होंगे, उस्मान बुज़दार नाकाम होंगे, लोगों को उनकी जो है वो याद आएगी, उनको दोबारा से बुलाया जाएगा। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि रोज़ाना की बुनियाद पर, मैं आपको ये खबर दे रहा हूँ कि रोज़ाना की बुनियाद पर शहबाज शरीफ ने जो है वो इदारों के अंदर मौजूद जो उनकी शरीफाना सरमायाकारी है, उनके ज़रिए हुकूमत की बाकायदा मिन्नतें जो हैं वो शुरू कर रखी हैं कि किसी न किसी तरीके से जो है वो उन्हें एनआरओ दिया जाए, उन्हें जो है वो इक़्तिदार के अंदर हिस्सा बनाया जाए। अब एक और मुख्तलिफ किस्म की उनकी ख्वाहिश जो है वो सामने आई थी और वो ख्वाहिश नहीं मानी जा रही। वो थी कि मुल्क के अंदर जो है वो किसी न किसी तरीके से मुफाहमत का जो माहौल है वो पैदा किया जाए। चौधरी निसार को भी इसी हवाले से एक्टिव किया गया, सरदार अयाज सादिक से भी उन्होंने मुलाकात की, लेकिन इमरान खान है कि मान ही नहीं रहे। और मामला ये है कि शहबाज शरीफ इस सारी सूरत हाल को देखकर शदीद किस्म की जहनी अजियत का शिकार हो गए हैं। जहनी तवाज़ुन जो है वो उनका ख़राब हो गया है और आज उनकी तरफ से एक बयान जो है वो सामने आया है। वो बयान हम आपके सामने रखेंगे, उसके बाद आप खुद ये जान लेंगे कि कैसे जो है वो शहबाज शरीफ का जो जहनी तवाज़ुन है वो ख़राब हो गया है। लेकिन दूसरी तरफ दिलचस्प बात यह है कि उनके इस जहनी तवाज़ुन की ख़राबी का इलाज करने के लिए, उनकी इस जहनी बीमारी को ख़त्म करने के लिए इमरान खान ने जो डॉक्टर तजवीज़ किया है, उस डॉक्टर का नाम है उस्मान बुज़दार। और उस्मान बुज़दार जो है वो शहबाज शरीफ का इलाज करने जा रहे हैं और इस हवाले से खबरें ये हैं कि जून के अंदर जो है वो पाकिस्तान के अवाम को एक बड़ी खुशखबरी मिलेगी। अब ये जो ढकी छुपी बातें जो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, इनकी थोड़ी सी वजाहत भी करते हैं, हम आपको ये बताते हैं। तो दोस्तों, मामला कुछ यूँ है कि गुज़श्ता चंद दिनों से मुसलसल जो है वो ये खबरें आ रही हैं कि पाकिस्तानी मईशत जो है वो बड़ी तेज़ी के साथ तरक्की कर रही है। पहले जो है वो उसके अच्छे फिगर्स आए और मुल्की और कौमी इदारों ने जो है वो उनको तस्लीम किया, पाकिस्तान की तारीफ हुई मुल्की और बैनुल-अक़वामी सतह पर कि पाकिस्तान की जो इकानमी है वो 4% की मुआशी ग्रोथ के करीब जो है वो पहुँच गई है, तरक्की की उसकी रफ्तार। और अगले बरस ये 5% और उससे अगला बरस जो इलेक्शन का साल होगा उसमें ये 6% को जो है वो टच कर जाएगी। उसके बाद फिर पाकिस्तान ने रेगोडेक का केस जीता। फिर आगे बढ़े तो फिर मामला सामने आया स्टॉक एक्सचेंज का, जिसमें एक दिन के अंदर 1 अरब और 56 करोड़ रुपए की ट्रेडिंग हुई हिस्सेस की। और आज उससे भी जो बड़ी खबर है वो ये आ गई कि 2 अरब से भी ज़ायद जो है वो हिस्सेस की जो है वो खरीदो फरोख्त हुई। यानी आए दिन स्टॉक एक्सचेंज जो है वो अपने पिछले जो रिकॉर्ड है इमरान खान की हुकूमत में जो उसने बनाए थे वो तोड़ती जा रही है। अच्छा, अब जब ये सारी सूरत हाल है तो इसी दौरान कुछ और किस्म की भी जो खुशखबरियां हैं वो जो है वो आवाम के लिए सामने लाई गई, आवाम को ये बताया गया। जैसा कि एक खबर अहम तरीन जो है वो ये सामने आई कि आइंदा बजट में जो है वो मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा किया जाएगा। उसकी तफसीलात हम आपके सामने रखते हैं कि IMF के साथ इसके ऊपर बातचीत हो गई है, इत्तफाक राय से बजट को हतमी शक्ल दी जा रही है और आइंदा माली साल में GDP का जो ग्रोथ रेट है वो 5% रखा गया है। बजट में महंगाई का हदफ 8.2% है, बजट खसारा 6.3% है, जबकि आपका जो मजमूई कर्जा है वो GDP के 81.4% का तखमीना लगाया गया है और मुल्की मईशत का जो हुजम है वो 54,341 अरब रुपए का तखमीना जो है वो लगाया गया है। इसके साथ साथ जो है वो जो खुशखबरियां हैं वो ये हैं कि तमाम तर जो है वो दबाव के बावजूद, तमाम तर दीगर चीज़ों के बावजूद जो है वो, अगरचा पाकिस्तान की मईशत ने बड़ा सख्त वक्त भी देखा, लेकिन पहले KPK की तरफ से ये ऐलान किया गया कि मुलाजमीन की तनख्वाहों में 25% इजाफा किया जा रहा है। उसके बाद फिर पंजाब हुकूमत की जानिब से भी एक बड़ा जो ऐलान है वो सामने आया कि जो पंजाब हुकूमत है वो भी जो है वो जो सरकारी मुलाजमीन है उनकी तनख्वाहों में इजाफा कर रही है।
اور اسی طرح سے جو ڈیلی ویجز ملازمین ہیں کے پی کے اندر، جن کی روزانہ کی جو تنخواہ تھی وہ معاف کیجیے گا، جن کی جو ماہانہ تنخواہ تھی وہ 17,000 روپے تھی کم از کم، وہ بڑھا کر 21,000 روپے کی گئی ہے، یعنی مزدور کی جو کم سے کم تنخواہ ہے۔ اچھا، اس سے ایک پہلے جو وزیر اعلیٰ پنجاب نے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں جو ہے وہ اضافے کے حوالے سے جو ایک اعلان کیا، وہ بھی ایک بڑی خوشخبری تھی۔ اس میں یہ بتایا کہ پہلے اسپیشل الاؤنس کی مد میں جو ہے وہ 10 سے 15% اضافے کی تجویز جو ہے وہ پیش کی گئی، جس سے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے مسترد کرتے ہوئے 25% اسپیشل الاؤنس کی منظوری دے دی، اور اس کا آغاز جو ہے وہ جون سے ہونے جا رہا ہے، 1 جون سے۔ اور یہی وہ علاج ہے جس کی طرف میں نے آپ کو اشارہ کیا کہ یہ عثمان بزدار صاحب جو علاج ہے وہ شہباز شریف کا کر رہے ہیں۔ لیکن اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ شہباز شریف کی جو بیماری ہے اس کا تو میں نے آپ کو بتایا نہیں، تو جو شہباز شریف کی جو ذہنی بیماری ہے وہ آپ کو ان کے اس آج کے بیان سے جو ہے وہ نظر آ سکتی ہے۔ ذرا دیکھیے کہ انہوں نے بیان کیا دیا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ عوام دشمن بجٹ منظور نہیں ہونے دیں گے۔ اچھا، اس سے پہلے گزشتہ جو 3 بجٹ اس حکومت نے پیش کیے، ان میں اگرچہ اپوزیشن نے کچھ مسائل پیدا کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اتنا زور انہوں نے نہیں لگایا، وہ بجٹ بڑی آسانی کے ساتھ پاس ہو گئے، اور لوگوں نے بعض جو اپوزیشن سے امیدیں لگائے بیٹھے تھے کہ عمران خان کی حکومت کو وہ گرائیں گے، جو میڈیا کے کچھ لوگ ہیں جو بڑے اینکر اور ویلے کالم نگار، انہوں نے تنقید بھی کی اپوزیشن کے اوپر کہ دیکھیں یہ کیسی اپوزیشن ہے، آسانی سے بجٹ پاس ہو جاتا ہے۔ اچھا، اب خود یہ تمام لوگ مان رہے ہیں کہ ماضی میں حالات جو ہے وہ ذرا زیادہ مشکل تھے، حکومت خود بھی یہ مانتی ہے کہ انہوں نے بہت مشکل حالات میں انہیں جو ہے وہ اکانومی ملی۔ اب جب کہ اکانومی بہتر ہو رہی ہے، عوام کو ریلیف مل رہا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی اور شیئر کی کہ یہ جو ہے وہ اعلانات کیے گئے ہیں حکومت کی جانب سے، اور اس کے بعد جو اپوزیشن لیڈر ہیں قومی اسمبلی میں شہباز شریف صاحب، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عوام دشمن بجٹ جو ہے وہ منظور نہیں ہونے دیں گے۔ ذرا پورا بیان ان کا سن لیں۔ انہوں نے کہا کہ عوامی مفادات کے جو منافی بجٹ سازی ہے اس کی وہ مذمت کریں گے، یعنی اگر کے پی کے اندر، پنجاب کے اندر جو ہے اور مرکز کے اندر اگر جو ہے وہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جاتا ہے، اگر جو ہے وہ جی ڈی پی گروتھ جو ہے وہ پاکستان کی بڑھ جاتی ہے، اگر جو مہنگائی کی شرح ہے اس کو کم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور اگر کوئی بھی نیا ٹیکس جو ہے وہ بجٹ کے اندر نہیں لگایا جاتا، تو شہباز شریف کے بقول جو ہے یہ جو بجٹ ہے یہ عوام دشمن بجٹ ہے اور اسے منظور نہیں ہونے دیں گے۔ اب ان کے اس بیان سے آپ خود یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر عوام کو سہولیات دینے والا جو بجٹ ہے اگر وہ عوام دشمن بجٹ ہے، تو پھر یقینی طور پر شہباز شریف جو ہے وہ اس وقت ایک ذہنی بیماری کا شکار ہیں، ان کا جو ذہنی توازن ہے وہ خراب ہو گیا ہے، اور ان کا ذہنی توازن یقیناً عثمان بزدار ہی ٹھیک کریں گے، وہی جو ہے وہ شہباز شریف کا علاج کریں گے۔ اس وقت جب 11 جون کو پہلے مرکز کے اندر بجٹ آئے گا، اور اس کے بعد پھر اسی روایات کے اوپر عمل کرتے ہوئے عوام کو ریلیف دیتے ہوئے جب جو ہے وہ پنجاب کا بجٹ بھی سامنے آئے گا، اس دوران جو ہے وہ مختلف دوائیاں عثمان بزدار نے بہرحال شہباز شریف کو دینا شروع کر دی ہیں۔ وہ دوائیاں کیا ہیں؟ وہ دوائیاں یہ ہیں کہ پنجاب کے اندر جو ہے وہ کے پی کے کی طرز پر صحت کے سب سے بڑے جو ہیلتھ انشورنس کا جو منصوبہ ہے اس کا آغاز جو ہے وہ کر دیا گیا ہے، اور ساؤتھ پنجاب سے اس کا آغاز کر دیا گیا ہے، جو کہ پاکستان کے پسماندہ ترین جو اضلاع ہیں، لیا پہنچے تھے عمران خان، وہاں سے انہوں نے، اور تقریباً 7.5 لاکھ روپے سالانہ سے انہوں نے اس بات کا آغاز کیا ہے کہ پنجاب کا جو ہر شخص ہے اس کو سالانہ 7.5 لاکھ روپے تک کی ہیلتھ انشورنس ملے گی، اور پاکستان کے جتنے بھی بڑے پرائیویٹ بھی اور سرکاری اسپتال ہیں وہاں پر وہ اپنا فری علاج کروا سکے گا۔ کے پی کے اندر یہ جو منصوبہ ہے بڑی ہی کامیابی کے ساتھ چل رہا ہے، عالمی ادارے اس کی تعریف کر چکے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے سخت ناقد جو ہیں، جیسا کہ میں نے ایک ویڈیو بھی کی تھی کہ وہاں کے ایک جرنلسٹ رحیم اللہ یوسف زئی، جن کا تعلق جنگ گروپ کے ساتھ ہے اور بڑے سخت ناقد کے طور پہ وہ جانے جاتے ہیں تحریک انصاف کے، ان کی جانب سے بھی اس کی جو ہے وہ تعریف کی گئی تھی۔ اس کو حیران کن منصوبہ جو ہے وہ کہا گیا تھا۔ کامران خان نے اس کے اوپر پروگرام کیا تھا اور ان کا انٹرویو لیا تھا، اور دنیا ٹی وی کے ایک رپورٹر نے اس کے اوپر ایک شاندار رپورٹ بھی بنائی تھی جنہیں ہم نے خراج تحسین پیش کیا تھا۔ وہی منصوبہ جو ہے وہ اسلام آباد وہ جو ہے وہ پنجاب کے اندر لایا جا رہا ہے، اور سٹارٹ اس کا جو ہے وہ پنجاب کے پسماندہ ترین اضلاع سے کیا گیا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس سال کے اختتام تک پنجاب کے جتنی بھی آبادی ہے، یعنی تقریباً 12 کروڑ کے قریب، اور جتنے بھی اضلاع ہیں چاہے وہ ساؤتھ کے ہوں یا نارتھ کے ہوں یا سینٹر پنجاب کے ہوں، وہاں بھی جو عوام ہے ان تک یہ صحت کی سہولیات جو ہے وہ پہنچائی جائیں گی۔ تو اس طرح سے عثمان بزدار بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ شہباز شریف کی اس بیماری کا جو ہے وہ علاج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ شہباز شریف کی ذہنی بیماری جس کا اندازہ ہمیں آج کے اس بیان سے ہوا ہے،
اور اس کے بعد یہ اقدامات ہیں عثمان بزدار صاحب کے جو وہ اٹھا رہے ہیں. ابھی جو آخری ڈوز ہے دوائی کی وہ انہیں جون کے دوسرے ہفتے میں دیں گے، اور عوام کو پھر ایک بڑی خوشخبری جو ہے وہ سننے کو ملے گی کہ شہباز شریف کا جو ہے وہ ذہنی توازن درست ہو گیا ہے. اور اس کے بعد وہ پھر آپ کو بتائیں گے اور نظر آئے گا سب کچھ کہ کیسے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے ان کو جو ہے ان کے ذہنی توازن خراب ہونے سے بچایا اور ان کو صحت یاب کیا. تو ناظرین یہ تھی تازہ ترین اپڈیٹس. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کمنٹ باکس کے اندر. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ حافظ.